बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। लो जी, वो हो गया जिसका डर था। रात को हाइपरसोनिक मिसाइल जल गए। जी हाँ, यही एहतमाल था। और कम से कम डोनाल्ड ट्रंप साहब की एक दिन की गुफ्तगू जो एक दिन पहले उन्होंने दी थी कि मेरी 70 मिनट बात हुई है और मेरा ख्याल है कि वो हमला करेगा ही करेगा। मेरा ख्याल है डोनाल्ड ट्रंप साहब ने किसी कबूलियत के लम्हे में व्लादिमीर पुतिन से मुतल्लिक कहा था। वो हो गया काम। उसकी डिटेल बड़ी खौफनाक है, वो आपको बतानी। प्रैंक सर व्हाइट हाउस में भी हो गए हैं। आप यूं कहिए कि डोनाल्ड ट्रंप साहब की अपनी एटीएम से या यूं कह लें डोनाल्ड ट्रंप साहब का जो जहांगीर तरीन था उसने धोखा दे दिया है। अच्छा खासा बड़ा झगड़ा कन्फ्रंट हो गए दोनों आपस में, एलन मस्क और डोनाल्ड ट्रंप साहब। ये भी बड़े दिलचस्प है। और इस मौके पर जनाब कुछ दीगर चीजें कैश हुई हैं। जर्मनी के चांसलर को बुलाया और जिंदगी में ऐसा रिसीव नहीं किया डोनाल्ड ट्रंप साहब ने जिस तरीके से उन्होंने ओवल हाउस में उनको रिसीव किया। इसकी क्या वजह है? क्योंकि रशिया की पेशकदमी है। ये मेरी अहम टॉप स्टोरीज में होंगी। लेकिन कुत्ते समझे कि जंगल के बादशाह वो है। ये अली अमीन गंडापुर साहब बोल रहे हैं। कुत्ते समझे कि जंगल के बादशाह वो है। और ये बात उन्होंने की इमरान खान साहब से मुलाकात, 2 घंटे मुलाकात करने के बाद। मेरे पास कुछ इनसाइड एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जी अली अमीन गंडापुर इमरान खान साहब की मुलाकात की। वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। संबड़ियाल धांधली की 15 मिनट की वीडियो चलाई थी सर, जिसमें बैनर, पोस्टर, बैलेट बॉक्स चेंज, पुलिस गर्दी, हाथापाई, पोलिंग स्टेशन को खाली करना, हाथ मुंह जख्मी करना, ये तमाम चीजें, बदमाशियां पूरी। पता चला जी किस तरीके से वोट वो फॉर्म 45 बदले गए। उसकी सजा देने का अली हमजा को वक्त आ गया जी हाँ, उनकी गिरफ्तारी की हवाले से उसकी डिटेल्स है। और असद कैसर साहब को भी बड़ा मिशन मिला, वो भी आपको बताता हूँ। चीजें एक के बाद एक आपके सामने रखता हूँ। तो सबसे पहले आगाज जरा मैं अली अमीन गंडापुर साहब से कर लेता हूँ। कल इमरान खान साहब से उन्होंने मुलाकात की जी। और मुलाकात करने के बाद उन्होंने मीडिया से जो गुफ्तगू की वो जरा सुन ले जी। कुछ अल्फाज है, जरा फिर बाकी बताता हूँ आपको जी। वो कहते हैं बारी से तफसीली मुलाकात हुई, बजट पर गुफ्तगू हुई। यही मैंने कल आपको 6 बजे बताया था कि बजट पर डेफिनेटली बात होनी ही होनी है, उसके बगैर बजट पास ही नहीं होना। उन्होंने कहा हमने मुआशी टीम की मुलाकात का पहले भी कहा था और अब भी कह रहे हैं, बजट पर गुफ्तगू हुई है। मुआशी टीम की मुलाकात नहीं करने दी जा रही इमरान खान साहब से। बानी ने बजट पर कुछ हिदायत दी है। हमने ह्यूमन डेवलपमेंट पर काम करना है। हम डायरेक्ट फंड नहीं देंगे, हम स्कीम्स देंगे। अफसोसनाक बात है कि आज प्रोसिक्यूशन यानी वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से बता रहे थे कि उन्होंने ड्रामेबाजी की और मुश्किल से तारीख मिली थी। अदलिया से हमें अब कोई उम्मीद नहीं है। हमारे पास आईनी रास्ता, वो एहतजाज का रास्ता है। हम अब एक तहरीक की तरफ जाना है और अपना हक हासिल करना है। इमरान खान साहब ने मुझे ये कहा है कि उन्हें फख्र है कि कौम जाग गई है। हमने जितने भी एहतजाज किए, लोग हमारे साथ निकले। हम पर गोलियां चलाई गई लेकिन हम डटे हुए हैं। हमारे बजट का आगाज कर्जों से होता है। इन्होंने बारियां लेकर मुल्क को तबाह कर दिया। तरमीमें करके इन्होंने इस मुल्क में कुछ नहीं छोड़ा। बेगैरती की इंतहा है कि बुशरा बीबी को 14 माह से नजरअंदाज किया गया और नजरबंद किया हुआ है। सियासी इंतकाम होते रहे लेकिन खवातीन के साथ ऐसा कभी नहीं हुआ। हमारे वर्कर और पार्टी लीडर आज भी जेलों में हैं। हम गुलामी बर्दाश्त नहीं करेंगे। हमने बड़ा बर्दाश्त किया और दरिया निजाम से मायूस हो चुके हैं। हम सड़कों पर निकलेंगे, अपना हक लेकर रहेंगे। हमारा लीडर कौम के लिए जेल में है। हर अंधेरी रात के बाद सवेरा होता है। बजट टैक्स फ्री कर रहे हैं, डेवलपमेंट पर काम करेंगे। बानी ने वादे तौर पर कहा है पाकिस्तान के लिए बात करने के लिए तैयार है। एक स्टैब्लिशमेंट एक है स्टैब्लिशमेंट, एक है धोखा और एक है फ्रॉड। मजीद सुने, अल्फाज बड़े जबरदस्त हैं उनके जी। उन्होंने कहा सबसे पहले उन्होंने जिम्मेदारी डाली है, गंडापुर साहब ने कहा मेरे पे जिम्मेदारी डाली है और ये जहाद है। इमरान खान साहब ने मुझे कहा है कि ये जहाद है जिसको हम सब मिलकर लड़ेंगे। और आइन के मुताबिक जो इख्तियार मेरा है, मैं ठोक कर एहतजाज में इस्तेमाल करूंगा। आइन के मुताबिक जो मेरे पास इख्तियार है वो ठोक कर मैं एहतजाज में इस्तेमाल करूंगा। अली अमीन गंडापुर साहब किसी खास गाइडलाइन के साथ इमरान खान साहब से बाहर आए हैं जी मुलाकात करके। और उन्होंने मजीद कहा कि अडयाला जेल में मुलाकात के बाद उन्होंने बोला कि बजट के हवाले से बात की। उन्होंने कहा हमारे सूबे में हुकूमत बानी की इनपुट लाजमी है। इमरान खान साहब की इनपुट लाजमी है और फंड इंसानी फलाह पर लगाने का हुक्म इमरान खान साहब ने दिया। हमने वेलफेयर का काम करना है, जो पीछे रह गए हैं उनको ऊपर लेके आना है। इसलिए हमारी टीम की मुलाकात होना बहुत जरूरी है। यही नहीं रुके ना सर अली अमीन गंडापुर साहब, यही नहीं रुके। अली अमीन गंडापुर साहब कहते हैं शेर कुछ अरसे के लिए खामोश हुआ। ये वो अपने मुतल्लिक कह रहे हैं या इमरान खान साहब से मुतल्लिक कह रहे हैं? नो। उन्हें को शेर कुछ अरसे के लिए खामोश हुआ तो कुत्ते समझने लगे कि वो जंगल के बादशाह हैं। हम आइन की बालादस्ती के लिए सड़कों पर निकलेंगे। हम हक पर हैं, जीत हमारी होगी। ये इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद अली अमीन गंडापुर साहब ये गुफ्तगू कर रहे हैं।
تو اس کا مطلب ہے جی وہ جو سڑکیں گرم آلریڈی جون کا مہینہ ہے، اور اس مہینے عمران خان صاحب کی جو خاص ہدایت، جو ٹیمیں جس طریقے سے جو گراؤنڈ کا جو ورکر ہے اس کو جس طریقے سے عہدے دیے جا رہے ہیں، پتہ چل رہا ہے کہ واقعی پاکستان تحریک انصاف کے لیے ڈو اور ڈائی والی پوزیشن ہے، ناؤ اور نیور۔ تبھی ان کا پوری پارٹی کے اندر عمران خان صاحب کا ایک ہی میسج ہے، ہٹ جاؤ یا ڈٹ جاؤ۔ میں نے کہا جب میں نے کال دی تو اس وقت میں نہیں پھر برداشت کروں گا کہ کیا ہے کیا نہیں ہے۔ ہاں اس موقع پر نا ان کی بھی ملاقات ہوئی نا، کل ظاہر بات ہے جی ایچ کیو حملہ کیس کا سماعت تھی، تو اس سماعت میں نا ان کی ملاقات ہوئی جی فواد چودھری صاحب سے، اور فواد چودھری صاحب کی ٹون بڑی ڈفرنٹ تھی، اور وہ کیونکہ انڈیا ہے نا کہ کسی ایک اہم ترین شخصیت کا پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہونے کا، تو کم از کم فواد چودھری صاحب نہیں ہے، وہ تھا زبیر عمر صاحب سے متعلق، مگر ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ اس موقع پر ہے۔ تو فواد چودھری صاحب کہتے ہیں کہ میری خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے جی، اور میری جو ملاقات ہوئی ہے اس ملاقات کے حوالے سے بتاتے ہیں کہ مسلسل 3 ملاقاتوں میں بھی اپوزیشن کے بڑے الائنس پر میں مکمل آمادہ نہیں کر سکا تھا عمران خان صاحب کو، 3 ملاقاتوں میں اپوزیشن کے بڑے الائنس پر مکمل آمادہ نہیں کر سکا۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ عمران خان صاحب نے اس حد تک ضرور آمادگی کی ہے کہ چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کے نام ساری اپوزیشن جماعتوں کی مشاورت سے دیے جائیں، یعنی عمران خان، اور یہ پہلا قدم ہوگا ظاہری بات ہے۔ انہوں نے کہا اس سلسلے میں اسد کیسر صاحب کو دیگر جماعتوں سے رابطہ کر کے متفق کا نام دینے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ چلے اس سے ابتدا تو ہوئی، عمران خان صاحب ایک بڑی سیاسی تحریک کے لیے پرعزم ہیں اور تمام پارٹی کو اس ضمن میں یکسو دیکھنا چاہتے ہیں۔ غالباً شبلی فراز کو تحریک کے لائے عمل پر آگاہ کیا گیا ہے۔ سلمان راجہ، عمر ایوب اور شبلی فراز تحریک کا جو بھی لائے عمل دے، ہم عمران خان کی ہدایت کے مطابق اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ان 3 افراد کی مخالفت کرتے تھے فواد چودھری صاحب، سلمان اکرم راجہ، عمر ایوب اور شبلی فراز۔ ان تینوں سے متعلق کہہ رہے ہیں کہ جو عمران خان صاحب کی ہدایت کا یہ لائے عمل دیں گے ہم اس کے اوپر عمل کریں گے۔ اور دوسرا پوائنٹ اس پہ یہ کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں جو چیف الیکشن کمشنر تمام اپوزیشن کی، یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی رابطہ کریں گے جی، اسد کیسر صاحب، اچکزئی صاحب سے بھی رابطہ کریں گے، اور دیگر تمام اپوزیشن جماعتوں سے رابطہ کر کے کہیں گے جی اب بتائیں متفق کا کون ہے۔ اور یہ پہلا قدم ہوگا اپوزیشن اتحاد کے حوالے سے، کیونکہ یہ پاکستان تحریک انصاف کی ثوابدید ہے نا، عمر ایوب صاحب کی ثوابدید ہے، وہ ہے اپوزیشن لیڈر، تو یہ چیز تھی۔ ہاں ادھر عالیہ حمزہ صاحبہ نے 15 منٹ کی ویڈیو کے چلائی سر، اچھی خاصی جان شکنجے میں جناح ہاؤس حملہ کیس کی سماعت تھی جی اے ٹی سی کی، اور عالیہ حمزہ صاحبہ کی حاضری معافی کی درخواست مسترد کر کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری ان کے جاری کر دیے گئے، اور ضمانتی مچل کے بھی منسوخ کر دیے گئے ہیں۔ یہ درخواست انہوں نے جناح ہاؤس حملے کیس میں حاضری معافی کی درخواست دائر انہوں نے کی تھی، اس وقت یہ صاحبہ اندر نہیں تھی، لیکن بہرحال انہوں نے کہا میری حاضری معافی کی درخواست میں نہیں آئیں، نہیں تو وارنٹ گرفتاری ہے۔ اور اس سلسلے میں جو میرے پاس ہے رات گئے اطلاع دی تھی کہ پولیس کو حکم دیا گیا ہے کہ عالیہ حمزہ کو گرفتار کر کے لے کے آئیں، پولیس ایکٹیو ہے، عالیہ حمزہ بہرحال نامعلوم مقام پر ہیں، تو وہ سیدھا اس پیشی کی طرف پہنچے گی، دیکھیں وہاں کیا ہوگا۔ تو عالیہ حمزہ صاحبہ کا جو دلیرانہ پن ہے وہ 15 منٹ کی ویڈیو میں پتہ چل کہ اس خاتون نے کچھ نہیں چھوڑا اسمبلی ہال الیکشن کا، ایک ایک چیز دنیا کے سامنے لے کے آئی ہے۔ اب آؤں اس خبر کی جانب جس سے متعلق میں کہہ رہا تھا کہ جناب وہ چل گیا جی، روس نے جی یوکرین پر سونک میزائل سے بڑا حملہ کر دیا جی۔ یہ فوٹیجز جو ساری ہے میں آپ کے سامنے اس لیے چاہتا تھا، انہوں نے فوراً یوٹیوب بین کر دینا، ٹھیک ہے، پہلے بھی ایک بار ہوا ہوا، اس لیے فوٹیجز میں آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتا ادھر۔ روس نے رات گئی یوکرین پر سپر سونک میزائل سے حملہ کیا ہے، اور اس بات کا اندیا جو تھا نا وہ خود دیا تھا ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کہ میں نے پیوٹن سے کہا لیکن انہوں نے میری بات نہیں مانی، اور اب ایسا ہے زیلنسکی رجیم از کمنگ ٹو این اینڈ۔ یہ رات بھر سے خبریں چل رہی ہیں جی ہاں، سپر سونک میزائل سے حملہ کر دیا گیا ہے، مختلف فوٹیجز ہیں، مختلف چیزیں ہیں۔ اب آؤں ذرا اس خبر کی جانب جس بنا پر میں کہہ رہا ہوں کہ پھڈا ہو گیا جی، اور وہ پھڈا ہوا جی ایلن مسک اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا، اور اتنا زبردست پھڈا ہے جی یہاں کہ اس پھڈے سے متعلق ایلن مسک نے ٹویٹ کیا وداؤٹ می ٹرمپ وڈ ہیو لاسٹ دا الیکشن، ڈیمز وڈ کنٹرول دا ہاؤس اینڈ دا ریپبلکنز وڈ بی 51-49 ان دا سینٹ۔ سر سچ ان گریجیٹیوڈ۔ اور اس کے بعد ایلن مسک صاحب نے باقاعدہ طور پر پول بنا دیا ہے کہ ووٹ دیں یس اور نو کے حوالے سے،
کہ if it is time to create a new political party in America that actually represent the 80s in the middle. اور میرا خیال ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو بہت اچھے سے پتا ہے کہ کیا کرنا ہے، کیونکہ ایلن مسک صاحب نے عوام سے پوچھا کہ میں نئی سیاسی جماعت بنا لوں، اٹ میٹرز، یہ بڑی بات ہے، بڑی بات ہے. اور ٹرمپ کو بڑے اچھے سے پتا ہے کہ اپنے بندے کو یا مخالف کو کیسے استعمال کرنا ہے. اگر یوں کہیے کہ جہانگیر ترین صاحب جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے، وہ ان کو دھوکہ دے گئے، ان کی اے ٹی ایم جو ہے وہ ان کو دھوکہ دے گی عین اس وقت پر، تو یہ جب نہیں کرنا چاہیے تھا. کیونکہ ٹرمپ کا اس موقع پر یہ کہنا، ایک دن پہلے یہ کہنا روس کے حوالے سے کہ پوٹن سیڈ وی ہیو نو چوائس بٹ ٹو اٹیک بیسڈ آن دیٹ اٹ از پروبیبلی ناٹ گوئنگ ٹو بی پریٹی. یہ اچھا نہیں ہوگا جب ٹرمپ حملہ کرے گا، یہ جس طریقے سے پیوٹن حملہ کرے گا، جس طریقے سے اس نے مجھے کہا ہے. آئی سیڈ ڈونٹ ڈو اٹ، یو شوڈ ناٹ ڈو اٹ، بٹ ہی سیڈ نہیں، میں نے کرنا ہی کرنا حملہ. تو سر اس کا یہ ہو گیا. اور پھر اب آپ کو پتا ہے یوکرین کے قریب سب سے زیادہ قریب جو یورپی ملک ہے، وہ اس میں ایک جرمنی بھی آتا. جرمنی کے چانسلر کو بلایا جی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے، اور وائٹ ہاؤس میں جس طریقے سے ریسیو کیا. جرمنی چانسلر ہے فریڈرچ مرز، اینڈ ہیونگ لنچ ایٹ دا وائٹ ہاؤس آفٹر دا میٹنگ ان دا اوول آفس. ٹرمپ میٹس مرز فار دا فرسٹ ٹائم ایٹ دا وائٹ ہاؤس. بڑا زبردست انہوں نے استقبال کیا ہے. اور یو ایس پریزیڈنٹ نے جس طریقے سے ان کا استقبال کیا، تو ڈیفینیٹلی نیٹو کے حوالے سے یا ممکنہ حملے کے حوالے ظاہری بات ہے، پھر تو یہ آخری بیریئر ہی ہے نا سر، یہ آخری بیریئر ہے یوکرین. اس کے بعد تو یورپ ہی یورپ کے اندر کیسے نبٹنا ہے، کیا کرنا ہے. ٹرمپ دوسری طرف سے بھی کام انہوں نے شروع کر دیا. یہاں ملاقات ہے بیک ٹو بیک. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.